آئیے پھر ایک بہترین ترنم کا شاعر آپ کی خدمت میں پیش کروں جس کا نام عنبر ترابی ہے. میں گزارش کر رہا ہوں, دیکھیے میں وقت ٹائم لے رہا ہوں, اسے ٹائم نہیں لے رہا ہوں, میں گزارش کر رہا ہوں عنبر ترابی صاحب تشریف لا رہے ہیں, نعرہ سلوات سے استقبال کریں. حضرات السلام علیکم. دیکھیے بہت زیادہ آپ کے درمیان حائل نہیں رہوں گا, بہت ساری فرمائشیں ہیں لیکن ان میں جو سب سے زیادہ فرمائش ہیں وہ جو مجھے خود پسند ہے اسی کلام کی فرمائش ہے لینے کے دینے. اب میں یہیں سے حاضر کرتا ہوں, ایک ردیف ہے لینے کے دینے پڑیں گے. میں ایک مطلب اور پانچ چھ شعر پڑھوں گا اور اپنی جگہ لے لوں گا, اور دیکھنا آپ کو مجھے دیکھنا یہ کہ آپ کتنا اچھا سنتے ہیں. میں اچھا پڑھوں چاہے نہ پڑھوں لیکن آپ سن بہت اچھا رہے, مجھے بھی بہت اچھے سے سن لیجئے. حاضر کرتا ہوں یہیں سے. انیس بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذکر حیدر کو دل میں بسا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. ہاں ایسا ہی ماشاءاللہ سلامت رہیں. کہ ذکر حیدر کو دل میں بسا لو ورنہ لینے کے دینے. ہمارے بڑے بھائی عامر بھائی آ گئے ہیں, میں یہیں سے پڑھتا ہوں بطور خاص. کہ ذکر حیدر کو دل میں بسا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. رضا بھائی دوسرا مصرع. کہ ذکر حیدر کو دل میں بسا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. ہے ابھی وقت خود کو سنبھالو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. ہے ابھی وقت خود کو سنبھالو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. عامر بھائی ہے ابھی وقت خود کو سنبھالو ورنہ لینے. یہ دھن عامر بھائی مجھ سے بہت اچھی پڑھتے ہیں اور میں کوشش کرتا ہوں کہ عامر بھائی جیسا پڑھوں لیکن یہ ہو ہی نہیں پاتا, لیکن کوشش میں جاری ہے, انشاءاللہ ایک نہ ایک دن میں ان کے جیسا پڑھوں گا. بطور خاص سماعت فرمائیں. ہے ابھی وقت خود کو سنبھالو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. ہر جس کو رہبر ہے تم نے بنایا, جس کو رہبر ہے تم نے بنایا, مصطفیٰ نے اسے ہے بھگایا. سنیے دوسرا مثال. کہ جس کو رہبر ہے تم نے بنایا, ہر مصطفیٰ نے اسے ہے بھگایا. ان سے دامن تم اپنا بچا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. ان سے دامن تم اپنا بچا لو ورنہ لینے کے دے. اب جو لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ بہت اچھا شعر آئے گا تب بولیں گے, اب یہ شعر وہی والا شعر ہے. دیکھیے یہ بڑے بھائی کی محبت ہے. حاضر کرتا ہوں وہ شعر جو مجھے خود بھی بہت پسند آئے. آخری مجمع تک توجہ کا طالب ہوں, اگر بات آپ تک پہنچ جائے تو ہاتھ اٹھا کر کے تائید کیجئے گا. بطور خاص ہے ابھی وقت خود کو سنبھالو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے. ارے کیوں ادھوری اذانے ہو دیتے, کیوں ادھوری اذانے ہو دیتے, کیوں ادھوری اذانے ہو دیتے. اے مسلمان تم مسجدوں سے, ارے کیوں ادھوری اذانے ہو دیتے, اے مسلمانو تم مسجدوں سے کیوں ادھوری اذانے ہو دیتے, اے مسلمانو تم مسجدوں سے اس میں خیر عمل تم بڑھا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے.
حکم خیر عمل تم بڑھا لو اس میں خیر عمل تم بڑھا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے ارے کیوں ادھوری اذانیں ہو دیتے کیوں ادھوری اذانیں ہو دیتے اے مسلمان تم مسجدوں سے کیوں ادھوری اذانیں ہو دیتے اے مسلمانو تم مسجدوں سے اس میں خیر العمل تم بڑھا لو ورنہ لینے اس میں خیر عمل تم بڑھا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے اس میں خیر عمل تم بڑھا لو دیکھیے بہت سارے لوگوں کو رہنے دیے اچھا اس میں خیر عمل تم بڑھا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے سنیے شیر کہ گر محبت ہے تم کو نبی سے گر محبت ہے تم کو نبی سے ان کی سیرت کو دل میں بسا لو گر محبت ہے تم کو نبی سے ان کی سیرت کو دل میں بسا لو فرش مجلس کا گھر میں بچھا لو ورنہ لینے گھر میں بچھا لو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے اب سنیے آخری شعر کہ جس نے زہرا کے گھر کو جلایا جس نے زہرا کے گھر کو جلایا جس نے چھینا ہے باغ فدک بھی پوری ذمہ داری سے شعر پڑھ لو بطور خاص کہ جس نے زہرا کے گھر کو جلایا اور جس نے چھینا ہے باغ فدک بھی لعنت اس کی جھولی میں ڈالو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے لعنت اس کی جھولی میں ڈالو ورنہ لینے کے دینے اب آخری شعر مقطع کی شکل میں ایک پیغام بطور خاص لعنت اس کی جھولی میں ڈالو ورنہ لینے کے دینے پڑیں گے ارے التجا قوم سے یہ ہے امبر التجا قوم سے یہ ہے امبر آپسی رنجشوں کو بھلا کر التجا قوم سے یہ ہے امبر آپسی رنجشوں کو بھلا کر اے عزادارو خود کو سنبھالو ورنہ لینے